जनाब ठीक है जनाब क्या हाल है? कैसे बड़ी भाई ठीक है सर कैसे सर ठीक है खैरियत से ये देखो ये भी मेरे वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 22 जून है और हफ्ते का दिन है और बात करेंगे सारम बरनी केस के हवाले से, क्योंकि आज अदालत में एक बार फिर समाअत हुई है। सारम बरनी साहब को भी पेश किया गया और ख़ास तौर पर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है इस केस में कि जो बच्ची जिसका नाम हया है, उसकी वालिदा और उसको अडॉप्ट करने वाले जिन्होंने उसको पहले अडॉप्ट किया था और फिर इकरारुल हसन का प्रोग्राम और बाकी मामला सारे हुए थे, वो दोनों लोग भी जिन्होंने फेसबुक पेज के ऐड के हवाले से कहा था, वो भी आज अदालत में गवाहान के तौर पे पेश हुए हैं। उन्होंने आज अदालत में क्या कहा है, आज की इस वीडियो में उसकी तफसील आपको बताऊंगा। सारिम बरनी साहब ने मीडिया टॉक की है बाहर निकल के। उस मीडिया टॉक में उन्होंने जो है वो एक तो अपनी बेगुनाही के हवाले से बात की और दूसरा उन्होंने यूट्यूबर्स के हवाले से बात की और कहा है कि कुछ यूट्यूबर्स व्यूज़ के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। वो क्या कहा है वो आपको बताऊंगा और साथ साथ जो है इस मामले में कार्रवाई क्या हुई है अदालती मामलात के ऊपर आज की इस वीडियो में सारी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। तो बहरहाल जी, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, सिटी कोर्ट जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की की अदालत में जो है वो पेश किया गया। ये केस है दस्तावेज़ात में रद्दोबदल और इंसानी स्मगलिंग के हवाले से। आपको पता है हम इसको रिपोर्ट कर रहे हैं और इनको जो है अदालत में पेश किया गया। वफाकी तहकीकाती एजेंट से FIA ने आज 3 गवाहान भी पेश किए हैं और उन गवाहान के बयानात भी रिकॉर्ड किए गए। उन बयानात में क्या कहा गया है आपको थोड़ा सा पढ़ के सुना देता हूँ। साथ ही सारिम बरनी साहब के जो है वो एक नए वकील आए हैं। उन्होंने आमिर मंसूर कुरैशी साहब, ये सारिम बरनी साहब के वकील हैं और उन्होंने भी मीडिया टॉक करके ये बताया है कि आखिर क्या कुछ इस हवाले से क्या हुआ, वो भी आगे चल के आपको सुनाता हूँ। पहले खुलासा मैं बता देता हूँ, तफसील उन्हीं की ज़बानी आप सुन लीजिएगा, आमिर मंसूर कुरैशी साहब की ज़बानी। बहरहाल उन्होंने ये कहा, अफशीन जो है, जो इस बच्ची हया की वालिदा है, उसने अदालत में कहा कि जी मैं अफशीन की असल वालिदा हूँ। हमारी जो बच्ची पैदा हुई थी हया, उसकी पैदाइश के बाद हमारे हमारे हालात इस काबिल नहीं थे कि हम इस बच्ची के अखराजात बर्दाश्त कर सकें। वो कहती है कि जी डॉक्टर मदी वो कहती है कि जी बर्दाश्त कर सकें। वो कहती है कि जी मुझसे बच्ची जो है वो डॉक्टर मदिया ने ली और वो मुझे इस बच्ची के बदले रोज़मर्रा के अखराजात देती थी अपनी गुजर बसर के लिए। बच्ची डॉक्टर मदिया ने ले ली और अफशीन को डेली पैसे मिलते थे थोड़े। वो कहते हैं कि बाद में पता चला कि डॉक्टर मदिया ने बच्ची किसी और को दी, जहाँ से बच्ची सारिम बरनी ट्रस्ट पहुँच गई। माँ का ये बयान था कि जी हमें नहीं पता, हमने मदिया को दी थी, मदिया ने आगे किसको दी हमें नहीं पता। अब उसके बाद अफशीन ने कहा कि जी हमने जब पता चला कि बच्ची सारिम बरनी ट्रस्ट के पास है, हमने उनसे वापसी का मुतालबा किया, लेकिन जो है निजी टीवी प्रोग्राम, ये एयरवाई वाला प्रोग्राम है, उसमें हमें ये बताया गया कि जी बच्ची ट्रस्ट के पास ही रहेगी और हम किसी के हवाले नहीं करेंगे। बाद में पता चला कि इन्होंने बच्ची किसी अमरीकी फैमिली को दे दी है। माँ ने ये बयान दिया है अदालत में आज, जो उस बच्ची की हकीकी माँ है। ठीक है। अब उसके बाद अदालत में जो दूसरा जोड़ा आया था, बुशरा और उसका खामद अयाज, जिन्होंने ये बच्ची फेसबुक पेज वाले ऐड वाली हमने आपको बारह बताया है। बुशरा और अयाज ने अदालत को बताया कि हम बे औलाद हैं और हमें एक बच्चा चाहिए था, हम एक बच्चा अडॉप्ट करना चाहते थे, गोद लेना चाहते थे। सोशल मीडिया यानी फेसबुक के ऊपर बच्चे के गोद लेने का इश्तिहार आया कि अगर कोई बच्चा गोद लेना चाहता है तो बच्चा हमारे पास मौजूद है। वो कहते हैं हम उस इश्तिहार को देख के गोद लेने के लिए पहुंच गए। उन्होंने अदालत को ये बताया कि हमने जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ पे हमने बच्चा बाकायदा तौर पे अडॉप्ट कर लिया। उसके बाद वो कहते हैं कि जी कुछ दिन के बाद जब हमने बच्चा फ्री ऑफ कॉस्ट अडॉप्ट किया, कुछ दिन के बाद जिनसे हमने बच्चा अडॉप्ट किया था उन्होंने हमसे 6 लाख रुपए का तकाजा किया। वो कहते हैं कि जी हम क्योंकि गरीब लोग थे और हमारे पास 6 लाख रुपए थे नहीं और हमें ये खदशा था कि यार इन्होंने पहले तो हमें बच्चा फ्री में दिया है, अब ये पैसे क्यों मांग रहे हैं। तो हमें ये शक हुआ कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये लोग, जो डॉक्टर मदिया के हवाले से बात हुई, कि ये लोग कहीं बच्चे लेके बेचते तो नहीं है। वो कहते हैं कि इसके बाद जी उन्होंने कहा कि अगर आपने, डॉक्टर मदिया ने कहा कि अगर आपने 6 लाख रुपए नहीं दिए तो हम आप पे बच्चे के अगवा का मुकदमा दर्ज करवाएंगे। वो कहते हैं कि इस खौफ पे हमने जो है बच्ची सारम बरनी ट्रस्ट में छोड़ी और बाद में पता चला कि बच्ची किसी अमरीकी फैमिली को दे दी गई। अयाज ने भी ये कह दिया कि जी वाकई फेसबुक पेज से हमने सारम बरनी ट्रस्ट को बच्ची दी थी और बाद में हमें भी पता चला कि किसी अमरीकी फैमिली को दी जा रही है। सारम बरनी ट्रस्ट के CEO ने कहा कि मैंने कोई जुर्म नहीं किया, मुझे पाकिस्तान में की अदालतों पर यकीन है और वो हमें इंसाफ दे देंगी। बहरहाल मीडिया टॉक उन्होंने की, उन्होंने क्या कुछ कहा वो आपको आगे चल के बताता हूँ। और उन्होंने यूट्यूबर से भी एक सारिम बरनी साहब ने गिला किया है। अब इस अदालत में जो है इन 3 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड हुए हैं। इस हद तक उन्होंने ये कहा कि जी जो मैंने आपको बता दिया। अब ज़रा आप सुन लें
کہ جو سارم برنی صاحب کے وکیل ہیں انہوں نے کیا بتایا کہ اندر کیا کچھ ہوا اور انہوں نے اس کے اوپر جرح کیوں نہیں کی. انہوں نے یہ سب کچھ بتایا، وہ سن لیں. اس کے بعد آگے چل کے آپ کو سناؤں گا کہ سارم برنی صاحب یوٹیوبرز کے اوپر غصہ ہے، اس کیس کو رپورٹ کرنے کے اوپر غصہ ہے، وہ کیوں غصہ ہیں اور اس حوالے سے کیا کریں وہ بھی سناؤں گا آپ کو، اور پھر اس کے اوپر تھوڑی سی بات بھی کریں گے. پہلے آپ سن لیں کہ سارم برنی صاحب کے وکیل نے اندر کی سماعت کے حوالے سے باہر نکل کے کیا بتایا. انہوں نے بتایا کہ میرے بچہ جب پیدا ہوا میرے پاس گھر میں اخراجات نہیں ہیں، مجھے ڈاکٹر مدیہ نے وہ بچہ مجھ سے لیا اور مجھے روزمرہ کے وہ پیسے دیا کرتے تھے، اور پھر بعد میں ڈاکٹر مدیہ نے بچہ کسی اور کو دیا اور پھر وہ سارے برنی ٹرسٹ میں آ گیا. ہمیں پتہ لگا، ہم وہاں پر گئے، بچے کا تقاضا کیا تو ARY کے ایک پروگرام میں جو کامران صاحب تھے انہوں نے کہا کہ یہ بچہ کہیں نہیں جائے گا، سارے برنی ٹرسٹ میں ہی رہے گا. اور اس کے بعد ہمیں پتہ لگا کہ وہ بچہ انہوں نے کسی امریکن فیملی کو دے دیا. اور بشرا نے کیا کہا؟ بشرا نے یہی بیان دیا کہ میری اولاد نہیں ہے، میں بچہ اڈاپٹ کرنا چاہتی تھی. تو میں نے فیس بک پہ ایک ایڈ دیکھا، اس میں پتہ لگا کہ یہ بچہ جو ہے یہ ڈاکٹر بشرا اور ایک اور کوئی کلینک پہ کام کرتی ہے، وہ دے رہے ہیں بچہ کسی کو اگر پالنا ہے. تو میں نے گورنگی میں بچہ لیا. 2 دن بعد انہوں نے ہم سے 6 لاکھ کا تقاضا کیا. ہم غریب لوگ ہم نہیں دے سکتے. انہوں نے دھمکی دی کہ ہم تمہیں FIR میں ملوث کرا دیں گے اغوا کی بچے کی. پھر وہ سارے برنی کے ٹرسٹ پہ ہم نے بچہ وہاں پر چھوڑا، ہم خود بھی وہاں پر رہے اور پھر ہم نے میڈیا کو انوالو کیا. بعد میں وہ ڈاکٹرانی نے اور بچے پیدا کیے اور بچے بیچے، اور پھر ہمارا بچہ سارے برنی کے پاس تھا آخری، اور وہاں سے ہمیں پتہ لگا کہ انہوں نے کسی امریکن فیملی کو بچہ دے دیا. اس کے شوہر ایاز کا بھی بیان بھی کرتا. ایاز نے کوئی ایسی خاص بات نہیں کہی ہے. ایاز نے صرف شروع کا جو سیناریو تھا وہ بتایا کہ بچے اڈاپٹ کیا تھا، ڈاکٹرانی نے 6 لاکھ روپے مانگے. اس کے بعد ہم نے ایک میڈیا والے کو بتایا کہ بلیک میلرز ہیں، یہ بچے بیچتے ہیں، اور پھر میڈیا نے وہاں پولیس کے تھرو چھاپا مارا، 2 بچے اور ریکور ہوئے، اور یہی میرا بیان ہے. اس نے سارے بڑھنے کے لیے کچھ نہیں. آپ نے کراس کیوں نہیں کیا؟ کراس فیزیبل ایٹ دا ٹائم آف ٹرائل، اور یہ اسٹیج نہیں ہے، ٹرائل پہ کریں گے. ٹھیک ہے. وکیل صاحب کی گفتگو آپ نے سن لیجی، انہوں نے جو کچھ کہا. اب سارم برنی صاحب جو ہے وہ باہر نکلے، کہتے ہیں کہ میں تو بال بھی کالے نہیں کرتا، میں کالے کرتوت میرے کیسے ہو سکتے ہیں. اور یوٹیوبرز کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جی اپنے ویوز کے لیے وہ بہت بڑا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، کچھ مخصوص یوٹیوبرز کے حوالے سے کہا. حالانکہ یوٹیوبرز کی کوشش ہے وہ اس کو رپورٹ کریں. جو صحافی ہوتا ہے وہ ظاہر ہے اس کا کوئی کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، کیس رپورٹ کر رہا ہوتا ہے اور دونوں طرف کا موقف دینا. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ میں اگر کیس رپورٹ کر رہا ہوں تو میں دونوں طرف کا موقف دوں، یہ جسٹیفیکیشن ہوتی ہے. اس لیے میں سارم برنی صاحب کا موقف آپ کے سامنے رکھتا رہتا ہوں، اب بھی رکھ رہا ہوں. سنیں سارم برنی صاحب نے اس کیس کے حوالے سے کیا کہا کہ ان کے خلاف کس طرح سازش کی گئی اور کس طرح یوٹیوبر اس معاملے کو خراب کر رہے ہیں. سارم برنی صاحب کی گفتگو سن لیں، پھر آگے اس پہ بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. اور مجھے پوری امید ہے اپنے عدالتوں سے، اپنے نظام سے ضرور بہتری ہوگی. اسی نظام سے مجھے نقصان پہنچا ہے، میں اس چیز کو بھی مانتا ہوں کہ اس نظام نے مجھے نقصان پہنچایا ہے، لیکن اس میں دکھی اس لیے نہیں ہوں کہ جب سے پاکستان بنا ہے تب سے آج تک محسنوں کے ساتھ بہت کچھ ہوتا رہا ہے. ایک محسن کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں ڈال دی گئی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں نے کل بھی کہا تھا کہ ایک ہاتھ میں نہیں، دونوں ہاتھوں میں ڈالیں، دونوں پاؤں میں ڈالیں. تب بھی اپنی بات پہ اٹل ہوں اور اٹل رہوں گا. نہ میں نے کچھ برا کیا تھا، نہ کیا ہے، نہ کبھی زندگی میں کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں. میں تو اپنے بال کالے نہیں کرتا، میں کالے کام کیسے کر سکتا ہوں یہ آپ صحافی لوگ بھی بہت اچھی طرح جانتے ہیں. میرا خیال ہے مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. جتنے میرے آگے کھڑے ہیں سب سے ایک برسوں سے میرا تعلق ہے. مجھے افسوس صرف وہ جو میں کوئی گندے لفظ منہ سے نکلتا ہے، جو 3rd کلاس قسم کے یوٹیوبرز ہیں نا، میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا، جو اپنی دکانیں چمکانے کے لیے مجھے لگتا ہے کہ اللہ مجھے معاف کرے کہ وہ اپنے گھروں کو بھی ننگا کر کے سامنے کھڑا کر دیں گے. انہیں احساس ہی نہیں ہے. انہوں نے لوکل ٹریول نہیں کیا، ایک شہر سے دوسرے شہر نہیں گئے. وہ انٹرنیشنل ٹریول پہ بات کر رہے ہیں، وہ انٹرنیشنل نظام پہ بات کر رہے ہیں، ایڈاپشن پہ بات کر رہے ہیں. ارے بابا پاکستان کے قانون میں تو ایڈاپشن ہے ہی نہیں. پاکستان کا قانون گارجین شپ ہے. گارجین شپ کسی سنبھالنے کے لیے دیا جاتا ہے، ذمہ داری ہوتی ہے. اس سنبھالنے کو آپ اتنا بڑا تماشا بنا کر کے اور الٹی سیدھی ویلفیئر کے لیے، بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے عدالتیں بھی اکثر ماں باپ سے بچہ لے کر کے اداروں کو دے دیتی ہیں، کیونکہ ادھر ان کی جان و مال کو خطرہ ہوتا ہے ان بچوں کی، تو اداروں کو دے دیتی ہے. دنیا کے اندر
جس USA کی بات کی جائے اس USA کے اندر اگر بچے کے ذرا سا نشان ہو چہرے پہ اور صبح ٹیچر دیکھ لے تو وہ ٹیچر پولیس کال کر دیتی ہے اور بچہ اس سے لے لیا جاتا ہے اور ویلفیئر میں دے دیا جاتا ہے. جو اچھے ملک ہیں ان میں بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے یا حکومتیں کام کرتی ہیں یا ویلفیئر ٹرسٹ کام کرتے ہیں. اور ہمارے یہاں کتنا اچھا کام ہو رہا ہے, وہ کسی بھی سڑک پہ نکل کے دیکھ لیجئے کس طریقے سے بچے پھکے پڑے ہوتے ہیں اور رسوا ہو رہے ہوتے ہیں. میں کل ہی ایک ٹی وی پہ خبر دیکھ رہا تھا کہ کوئی فیملی آئی تھی حیدرآباد سے کراچی میں جانور بیچنے بقرعید میں, اور اس کے 6 ماہ کے بچے کو کسی نے اغوا کر لیا. جس ملک کا نظام یہ ہو, اس ملک میں اگر بچوں کی جان کو, عزت کو, آبرو کو محفوظ کیا جا رہا ہے تو اس شخص کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں پہنائی جا رہی ہیں. سلام ہے, محبت اس ہتھکڑی سے مجھے, اور یہ کرتا رہا ہوں اور کرتا رہوں گا کام. میں نہ پیچھے ہٹاؤں نہ پیچھے ہٹوں گا. جو کام کیا قانون کے مطابق کیا, تل برابر میرے کام میں, میرے کردار میں کہیں نشان نہیں ہے. بہت شکریہ سب کا. آپ ہتھکڑی چوم رہے کوئی اچھی چیز نہیں ہے. نہیں سر, یہ دوبارہ چومتا ہوں اس کو میں, مجھے محبت ہو گئی اس سے. کیا فیل ہوتا ہے جب بیان سر کوئی بھی فیل نہیں ہوتا, وہ تو اب آپ کو دیکھیں, وہ جواب آپ کو صرف میرا وکیل دے سکتا ہے. میں اس بارے میں کسی قسم کا نہیں بولنا چاہتا, صحیح غلط اچھا برا. سارم برنی صاحب کی گفتگو آپ نے سن لی. یہ آج کی اس کیس کی سماعت تھی, آج کی اس کیس کے ڈیولپمنٹس تھی. میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس کیس کے حوالے سے جو بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھوں. جہاں سے کوئی ہمارے انویسٹیگیٹو دوست جو جرنلسٹ ہیں وہ چیز نکالتے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سارم برنی صاحب کے ٹرسٹ کا کوئی موقف آتا ہے تو وہ بھی آپ کے سامنے ضرور رکھتا ہوں. اور اس کیس میں اور بھی جتنی ڈیٹیلز ہوتی ہیں کوشش ہوتی ہے آپ کے ساتھ ضرور شیئر کیا کروں. آپ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھا کریں جی. اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے, اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو, اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصر نابود کرے, ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے, مظلوموں کو انصاف ملے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ضرور ملاقات ہوگی, لیکن بشرط زندگی. اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.